La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یعنی جب جبرائیل علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لے کر جمرہ عقبہ کے پاس گئے تو شیطان سامنے آیا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے 7 کنکریاں ماری یہاں تک کہ وہ زمین میں دھس گیا۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام ان کو جمرہ وسطی کے پاس لے آئے، پھر یہاں بھی شیطان آیا، پھر آپ نے اسے 7 کنکریاں ماری یہاں تک کہ وہ زمین میں دھس گیا۔ پھر جبرائیل علیہ السلام آپ کو ایک اور جمرہ یعنی جمرہ اولا کے پاس لائے، پھر شیطان آیا، پھر آپ نے اسے 7 کنکریاں ماری یہاں تک کہ وہ زمین میں دھس گیا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ تم شیطان کو کنکریاں مارتے ہو اور ملت ابراہیم کی اتباع کرتے ہو۔ اس روایت کو مسند امام احمد میں روایت کیا گیا ہے۔